السلام علیکم، کیا حال ہے سب کا؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ کچھ پروڈکٹس ہیں جو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیوز میں بھی دکھائے تھی، تو یہ تیار ہو چکے ہیں۔ بس آج ان کو فائنل کر دیا، آج ان کو پینٹ وغیرہ مارا اور استر وغیرہ مار دیا ہے، اور یہ گولڈن کلر بھی مار دیا آج ہم نے۔ تو اگر کسی اور نے بھی بنوانے ہوں آرڈر پہ تو ہم تیار کرتے ہیں۔ ہماری شاپ واہ ویلڈنگ یہ شریف ہسپتال اسٹاپ کی بالکل اپوزٹ سائڈ پہ ہے، کسی بھی ٹائم آ کے آرڈر دے سکتے ہیں۔ اور تمام تر معلومات کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ یہ آپ کی طرف سے ایک پیار ہوتی ہے، ایک محبت ہوتا ہے، تو میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ یہ ٹیبل تھے جو میں نے آپ کو دکھائے ہیں۔ چلو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔